पंजाब में स्मोग और फोग के डेरे हद निगाह इंतहाई कम। मोटरवे M2 और M4 मुख्तलिफ मकामात पर ट्रैफिक के लिए बंद। हुकाम की शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत। फ़ज़ाई आलूदगी खतरनाक हदों को छूने लगी। स्मोक के बायस पंजाब के तमाम स्कूल्स और कॉलेजेस 17 नवंबर तक बंद। अकेडमीज, ट्यूशन सेंटर्स भी नहीं खुलेंगे। क्लासेस ऑनलाइन लेने का हुक्म। सरकारी और निजी दफातर के 50% अमले को वर्क फ्रॉम होम का हुक्म। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में बदस्तूर सर फहरिस्त। फैसलाबाद, गुजरावाला, मुल्तान, भावलपुर और दीगर शहरों की फ़ज़ा जहर आलूद। सांस, गले और निमोनिया के मरीजों में इजाफा। SOPs की खिलाफ वर्जियाँ, मास्क की पाबंदी नजरअंदाज। खैबर पख्तूनख्वा पर भी स्मोक की यलगार। पेशावर, नौशहरा और मर्दान में शरह बढ़ गई। मुल्क भर में फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर। ट्रेन की आमदरफ्त में भी ताखीर। भारत से ताल्लुकात संवारे जा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नजर नहीं आती। तमाम पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। हमने किसी के साथ ताल्लुकात बिगाड़ कर क्या करना है। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए भारतीय टीम को पाकिस्तान जरूर आना चाहिए था। नवाज शरीफ का पाक अमरीका बेहतर ताल्लुकात की ख्वाहिश का भी इजहार। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, कोई एक मंसूबा बताएं जो PTI ने दिया हो। कहा है 1.5 अरब दरख्त और 50 लाख नौकरियां। इन्होंने सिर्फ बदतमीजी के कल्चर की बुनियाद रखी। नौजवानों को गाड़ियों के पीछे भागने पर लगा दिया। मईशत की बेहतरी के लिए शहबाज शरीफ की तारीफ। कहा, मरियम नवाज के इकदामात के बायस महंगाई मुसलसल नीचे आ रही है। माहौलियाती तब्दीलियां बड़ा चैलेंज। जंगी बुनियादों पर इकदामात ना किए तो तबाहकुन असरात होंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने आलमी बरादरी को आगाह कर दिया। बाकू में क्लाइमेट फाइनेंस गोल मेज कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, चैलेंजेस से निपटने के लिए 2030 तक 6,800 अरब डॉलर की जरूरत है। खुसूसी फंड मुख्तस किए जाएं। तरक्की पजीर ममालिक मुश्किलात का शिकार। अमीर मुल्कों को मदद के लिए आगे आना होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के फ्रेमवर्क पर चलना नागुज़ीर है। पाकिस्तान 2 बदतरीन सैलाब की तबाहकारियां भुगत रहा है। अब तक नुकसानात से बाहर नहीं निकल सके। आलमी ताकतें अपने वादे पूरे करें। तकरीब से खिताब में मजीद कहा, ग्लेशियर्स पीने के पानी का बड़ा जरिया है। मुस्तकबिल में आबी ज़खायर का तहफ़्फ़ुज़ करना होगा। बाकू में वजीर आजम की डेनमार्क की वजीर आजम से मुलाकात। बाहमी ताउन के फरोग का अयादा। मौसमियाती तब्दीलियों पर आलमी इत्तेफाक राय पैदा करने की जरूरत पर जोर। शहबाज शरीफ की जमहूरिया चेक के हमनसब से भी मुलाकात। इक्तसादी तरक्की के लिए तिजारती ताल्लुकात को वुसअत देने पर इत्तेफाक। स्मोक का मसला रातों रात हल नहीं हो सकता। चंद बरस में सूरत हाल पर काबू पा लेंगे। वजीर आला मरियम नवाज पर उम्मीद। कहा, 6-7 साल बाद पाकिस्तान में अब दोबारा तरक्की आ रही है। एयर पंजाब पर संजीदगी से सोच विचार कर रहे हैं। पंजाब में फ़ज़ाई आलूदगी खतरनाक हदों को छूने लगी। स्मोक के बायस सूबे के तमाम स्कूल्स और कॉलेजेस 17 नवंबर तक बंद। अकेडमीज, ट्यूशन सेंटर्स भी नहीं खुलेंगे। क्लासेस ऑनलाइन लेने का हुक्म। सरकारी और निजी दफातर के 50% अमले को वर्क फ्रॉम होम का हुक्म। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में बदस्तूर सर फहरिस्त। फैसलाबाद, गुजरावाला, मुल्तान, भावलपुर और दीगर शहरों की फ़ज़ा जहर आलूद। सांस, गले और निमोनिया के मरीजों में इजाफा। SOPs की खिलाफ वर्जियाँ, मास्क की पाबंदी नजरअंदाज। खैबर पख्तूनख्वा पर भी स्मोक की यलगार। पेशावर, नौशहरा और मर्दान में शरह बढ़ गई। मुल्क भर में फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर। ट्रेन की आमदरफ्त में भी ताखीर। लाहौर हाईकोर्ट स्मोक से निपटने के लिए पंजाब हुकूमत के इकदामात की मोतरफ। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा, मौजूदा सूबाई हुकूमत ने माजी के बरक्स बेहतर काम किया। विफाक को भी ऑन बोर्ड होना पड़ेगा। हुकूमत के काम में मुदाखलत नहीं करना चाहते। कोई ऑर्डर जारी नहीं करेंगे। 10 साल की पॉलिसी बनाने की तजवीज़। आइंदा साल नवंबर, दिसंबर, जनवरी में शादी हॉल्स बंद करने का प्लान बना रहे हैं। एडवोकेट जनरल का लाहौर हाईकोर्ट में बयान। शादी का सिर्फ एक फंक्शन हो, कानून बनाना चाहिए। अदालत के रिमार्क्स। मुहाफिज के रूप में दहशतगर्द बेनकाब। पेशावर पुलिस लाइन में खुदकुश बमबार को लाने वाला पुलिस एहलकार गिरफ्तार। सफाक दरिंदे मोहम्मद वली का एतराफ जुर्म। कहा, फेसबुक पर कलदम जमात अल अहरार के रिक्रूटमेंट एजेंट जुनेद से राब्ता हुआ।
چھٹی لے کر کنڑ افغانستان گیا اور کالعدم جماعت میں شمولیت اختیار کی۔ جنوری 2023 میں پولیس لائن میں ڈیوٹی تھی۔ جنید نے کہا خالد خراسانی کی موت کا بدلہ لینا ہے، جس پر پولیس لائن کی تصویریں اور نقشہ ٹیلی گرام پر بھیجا۔ حملہ آور کو پولیس لائن مسجد کی ریکی کروائی۔ رحمان بابا قبرستان میں بمبار کو پولیس کی وردی اور خود کو جیکٹ پہنائی۔ موٹر سائیکل پر بٹھا کر پولیس لائن کے پاس چھوڑا۔ آئی جی خیبر پختونخوا نے کہا ملزم نے پادری کو بھی قتل کیا۔ دہشت گردی کا معاملہ سفارتی سطح پر افغانستان سے اٹھایا جائے گا۔ کراچی میں چینی قافلے پر حملے کی تحقیقات۔ خودکش بمبار حملے سے پہلے 3 دن تک کہاں کہاں گھومتا رہا، فوٹیج منظرعام پر آ گئی۔ شاہ فہد نے ساتھی خاتون کے ساتھ ٹول پلازا کراس کیا، حملے کے روز ہوٹل سے نکلا، اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس، باغ جناح اور دیگر مقامات کے چکر بھی لگاتا رہا۔ کراچی ایئرپورٹ پر سیکیورٹی کے لیے مزید اقدامات کا فیصلہ۔ پرائیویٹ ٹیکسی ڈرائیورز اور گاڑیوں کو حدود میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ داخلی راستوں پر آہنی دروازے لگانے کی بھی تجویز۔ ایک مسافر کے ساتھ صرف ایک شخص ایئرپورٹ جا سکے گا۔ کالعدم بی ایل اے سے اب کوئی بات نہیں ہوگی۔ بلوچستان میں 2 دشمن کی پہچان ناممکن، مشکل صورتحال کا سامنا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی برطانوی نشریاتی ادارے سے گفتگو۔ کہا بلوچ یکجہتی کمیٹی اور ماہرنگ بلوچ سے بات کرنے کو تیار ہے۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را کی دہشت گردوں کو فنڈنگ پر کوئی شک نہیں۔ اگر دہشت گردی کے خلاف فوج استعمال ہوتی ہے تو اس میں کیا برائی ہے؟ سپریم کورٹ میں آئینی بینچز 14 نومبر سے سماعت کا آغاز کریں گے۔ جسٹس امین الدین کی سربراہی میں کمیٹی اجلاس میں اہم فیصلے۔ جسٹس محمد علی مظہر کی ٹیلی فون کے ذریعے شرکت۔ دستیاب 6 ججز پر آئینی بینچ تشکیل دیا جائے گا۔ پرانے آئینی مقدمات ترجیحی بنیاد پر سماعت کے لیے مقرر ہوں گے، اعلامیہ جاری۔ نادرا سے 27 لاکھ پاکستانیوں کا ڈیٹا لیک ہونے کا انکشاف۔ چیئرمین نادرا لیفٹیننٹ جنرل منیر افسر کی قائمہ کمیٹی داخلہ کو بریفنگ۔ کہا ذمہ داران کو سخت سزائیں دی، معاملہ منطقی انجام تک پہنچ چکا۔ نادرا ایجنڈا جلد ختم کرانے پر پیپلز پارٹی کے آغا رفیع اللہ کا پارا ہائے۔ گلگت بلتستان میں تھلچی پل کے مقام پر کوسٹر دریا میں جا گری، 4 خواتین سمیت 16 مسافر جام بحق، زخمی دلہن اسپتال منتقل، 8 لاپتہ افراد کی تلاش جاری۔ کراچی میں مسیحی کی مبینہ غفلت سے ننھا پھول مرجھا گیا۔ اختر کالونی کے نجی کلینک میں غلط انجیکشن لگنے سے 3 سال کی بچی جام بحق، ڈاکٹر کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کیا جائے، لواحقین کا مطالبہ۔ ڈسکہ میں ظلم اور سفاکت کی انتہا، سسرالیوں نے بہو کو مبینہ طور پر قتل کر دیا، لاش کے ٹکڑے بوری میں بند کر کے نالے میں پھینکنے کا انکشاف، مقتولہ کے والد کی مدیت میں مقدمہ درج، 2 ملزمان گرفتار، نشاندہی پر لاش کے کچھ ٹکڑے برآمد۔ زمین کو درپیش ماحولیاتی چیلنجز سے نمٹنے کا مشن، آذربائیجان نے عالمی رہنماؤں نے سر جوڑ دیے، امیر ممالک کے پیدا کردہ مسائل کا خمیازہ غریب ملکوں کو بھگتنا پڑ رہا ہے، G20 ممالک کاربن اخراج کے زیادہ ذمہ دار، پھیلاؤ روکنے میں انہیں زیادہ حصہ ڈالنا ہوگا۔ UN سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس کا COP29 سمٹ سے خطاب، آذربائیجان کے صدر نے کہا مغرب منافقت چھوڑ کر حقائق کا سامنا کرے، تیل اور گیس سب کی ضرورت ہے، ہمیں حقیقت کا اعتراف کرتے ہوئے ذمہ دارانہ استعمال پر زور دینا چاہیے۔ برطانوی وزیر اعظم نے کہا گرین انرجی کے لیے مثبت اقدامات کر رہے ہیں۔ اسرائیل کی سفاکت آخری حدوں کو چھونے لگی، غزہ میں سیف زون میں قتل عام، دیر البلح میں ہجوم پر حملہ، 6 فلسطینی شہید، نصیرات اور المواسی پر بھی وحشیانہ بمباری، 24 گھنٹوں میں 65 شہادتیں، تعداد 43,665 ہو گئی۔ حماس کا عرب ممالک سے اسرائیل کے ساتھ تعلقات منقطع کرنے کا مطالبہ، اسرائیلی جارحیت فوری رکوانے کی اپیل۔ لبنان میں بھی نسل کشی جاری، اسرائیل کی بیروت سمیت کئی شہروں پر بمباری، مزید 44 شہری شہید، اسرائیلی فوج کا جنوبی لبنان کے 15 دیہات خالی کرنے کا حکم، حزب اللہ نے تل ابیب کے ہوائی اڈے پر میزائل داغ دیے، فلائٹ آپریشن معطل، حائفہ پر حملے میں 2 اسرائیلی فوجی جہنم واصل، حوثیوں کا بحیر احمر میں 2 امریکی بحری جہازوں پر حملہ۔
امریکی صدر جو بائیڈن اور نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات آج وائٹ ہاؤس میں ہوگی۔ اقتدار کی پرامن منتقلی، امریکہ کی داخلی اور خارجہ پالیسی پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ غزہ میں انسانی حالات سنگین صورتحال سے دوچار، اضافی امداد اور خوراک کے مزید ٹرکوں کی ضرورت۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کہتے ہیں غزہ میں جنگ بندی کے لیے تاحال پر امید ہیں، یرغمالیوں کی رہائی کے لیے بات چیت جاری رکھے ہوئے ہیں۔ بھارتی موقف مانا تو انڈیا سے چیمپئنز ٹرافی کا میچ کہیں نہیں کھیلیں گے، پاکستان کرکٹ بورڈ کا آئی سی سی کو خط، بھارت کے انکار کی تحریری کاپی فراہم کرنے کا مطالبہ، میزبانی پر کوئی سمجھوتا نہیں، ایونٹ پاکستان میں ہی کرانے پر زور، انڈیا کی دیگر ٹیمیں آ سکتی ہیں تو کرکٹرز کا آنا کیوں ممکن نہیں، پی سی بی کا سوال، وزیر اعظم کی وطن واپسی پر اعلیٰ سطح اجلاس میں اہم فیصلے متوقع۔